السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد عدنان. ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر. تو یہ ہمارا کزن ہے اور اس کو ہم نے موقع مسو کے لیے جو دوائی بنا کے دی تھی اس کی میں نے ویڈیو پہلے سے اپلوڈ کر کے رکھی ہوئی ہے. تو اب چونکہ یہ بھی خود بزی تھا، میرے ہاتھ لگ نہیں رہا تھا، تو اس سے پھر میں نے ایسا کیا کہ ابھی جب میں نے اس کو دیکھا تو اس کی صورتحال کافی بہتر ہو چکی تھی. ٹھیک ہے، تو میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی کیا بنا اس کا. اس نے کہا میں نے زندگی میں صرف دو ہی دفعہ اس کو لگایا، باقی جو مرکب تھا وہ میرے سے سوکھ گیا تھا. تو صرف دو ایک دفعہ ایسا وہ جو میں نے ویڈیو میں لگا کے دی تھی، ایک دفعہ اس نے خود لگائی تھی. ٹھیک ہے، اب اس سے دیکھتے ہیں کہ اس کے وہ مو کے مسے والی جو جگہ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے میرے خیال میں وہاں سے نشان تک غائب ہو گئے ہیں. یہ آپ سیدھی کر زوم کر کے دیکھا رہا ہوں اس کو، یہ ماشاءاللہ اس کے نشان بھی غائب ہو گئے. اور یہ کہہ رہا ہے، یہ کتنے دن بعد آپ کے گر گئے تھے غار بھائی؟ 2 دن بعد دو دن بعد گر گئے تھے، ایک رات کو لگایا اور ایک صبح لگایا اور اگلے دن غائب بس تھے. غائب تھی. اگلے دن غائب تھے ماشاءاللہ جی. تو آپ نے یہ خود دیکھ لیا کہ ہماری جتنی بھی میڈیسنز ہیں ماشاءاللہ اللہ کے شکر سے، اللہ کے فضل سے وہ کام کر رہی ہیں. اور آپ بھی بنائیں انشاءاللہ اور اس سے اچھی خاصی لطف اندوز ہو. جزاک اللہ خیر. آپ سب بھائی سے ایک ریکویسٹ ہے کہ چونکہ یہ چینل بالکل نیا ہے، تو سب جو ہے نا جتنی بھی میرے ویورز ہیں وہ کم از کم ایک ایک دو دو بندوں سے نا لازمی چینل سبسکرائب کروا لیں. یہ آپ کے ہمارے ساتھ بڑی مہربانی ہوگی. شکریہ.